शुरू करें। तमाम साइमीन को जो इस वक्त हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं, नाजिया अमजद और सर अमजद की तरफ से सलाम कबूल हो। और जो बच्चे हमें देख रहे हैं उनको हम अपने नेक्स्ट एपिसोड खुदा के अजीम काम में खुशामदीद कहते हैं। और यकीनन आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। जो वालिदैन इस वक्त हमें हमारे इस प्रोग्राम खुदा के अजीम काम में देख रहे हैं, उन तमाम वालिदैन से दरख्वास्त है कि वो अपने बच्चों के साथ ऑनलाइन संडे स्कूल क्लास को अपने बच्चों के साथ ज़रूर देखा करें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में हम अपने बच्चों की मदद कर सकते हैं। जैसे कि हम स्टोरी या आयत जो भी बच्चों को सिखाते हैं, तो आप अपने बच्चों से स्टोरी में से सवाल जवाब कर सकते हैं, और जो हम आयत उनको सिखाते हैं आप उस आयत को भी सिखाने में उनकी मदद कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, हर काम शुरू करने से पहले हमें अपने काम का आगाज़ दुआ से करना चाहिए, क्योंकि जो काम हम दुआ से करते हैं वो हमारा काम बहुत अच्छा हो जाता है। तो आइए प्यारे बच्चों, इसी तरह हम भी अपने सरों को झुकाएंगे और हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुआ से करते हैं, और हम सर अमजद के साथ मिलकर दुआ करते हैं। कदूस कदूस रब्बुल फाज खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आज के इस दिन के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया है। आए खुदावन, तूने पूरा हफ्ता हमारी निगाहबानी हिफाजत की है, आइंदा हफ्ता भी हमारी निगाहबानी हिफाजत कर। आए खुदावन, तो इन तमाम लोगों के साथ हो जो इस वक्त हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं। आए खुदावन, आज के इस पाक कलाम के वसीला से ये बच्चे बरकत पाएं और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देने का बायस बने, और इन बच्चों की ज़िंदगियों के वसीला से तेरा यीशु नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। आमीन। तो आइए प्यारे बच्चों, हम एक एक्शन सॉन्ग सीखते हैं और इससे बहुत ज़्यादा बरकत हासिल करते हैं। बहुत गरम दोज़ख की जगह, बहुत गरम दोज़ख की जगह खुदा ने बनाई है शैतान के लिए, खुदा ने बनाई है शैतान के लिए और उसके फरिश्तों के लिए, और उसके फरिश्तों के लिए। बहुत गरम दोज़ख की जगह, बहुत गरम दोज़ख की जगह। क्या आप उस जगह पे जाना चाहेंगे? नहीं। ईमान रखो यीशु पे तो बच जाओगे, ईमान रखो यीशु पे तो बच जाओगे। ऐसी बुरी जगह पे कभी न जाओगे, ऐसी बुरी जगह पे कभी न जाओगे। बहुत गरम दोज़ख की जगह, बहुत गरम दोज़ख की जगह। तो जी प्यारे बच्चों, कैसा लगा ये आपको सॉन्ग? यकीनन आपने खुदा से बहुत ज़्यादा बरकत हासिल की होगी, क्योंकि हमने भी इस सॉन्ग से बहुत बरकत हासिल की है। तो आगे हम बढ़ते हुए चलें प्यारे बच्चों, हम सर अमजद के साथ मिलकर स्टोरी आज की सीखते हैं। तो जी प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज की जो हमारी कहानी है वो नाफरमानी के मुतल्लक है। तो बच्चों, मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ। एक लड़का था जिसका नाम हामिद था। वो बहुत ज़हीन और फर्माबरदार था, लेकिन वो बाज़ औक़ात अपने माँ बाप की बातों को बिल्कुल इग्नोर भी कर देता था। तो एक दिन जब वो घर में अकेला बैठा हुआ था, तो उसके माँ और बाप जो थे वो बाज़ार में सामान लेने के लिए गए, और जाते हुए उसको वो ये कह कर गए कि तो आपने ये दरवाज़ा बंद कर लेना है। लेकिन उसने अपने माँ बाप की बात को ना माना और वो उसने दरवाज़ा खुला छोड़ दिया। थोड़ी देर के बाद उस घर में डाकू आ गए। उन डाकुओं ने हामिद को जख्मी कर दिया और घर से तमाम असबाब जो था, उनका माल जो था, वो लूट कर चले गए। और उसको जख्मी करने के बाद वो बेहोश हो और उसको जख्मी करने के बाद बेहोश हालत में छोड़ गए। लेकिन जब उसके माँ बाप वापस आए तो उसको लेकर हॉस्पिटल में डॉक्टर के पास चले गए, और जब उसको होश आया तो उसको पता चला कि वो जख्मी हालत में है और उसके घर का तमाम जो सामान है वो डाकू लूट कर चले गए हैं। तो देखा बच्चों, आपने नाफरमानी का अंजाम
کہ اس نے اپنے ماں باپ کا کہنا نہیں مانا اور وہ اس حالت تک پہنچ گیا۔ اسی طرح کی ایک سٹوری ہمیں خدا کے کلام میں ملتی ہے، یعنی آدم اور حوا کے بارے میں۔ تو جب خدا نے تمام چیزیں بنا دی تو خدا نے آدم کو بنایا تھا، تو اس نے دیکھا کہ آدم کا اکیلے رہنا ٹھیک نہیں، تو خدا نے آدم کے ساتھ اس کا ایک ساتھی بنایا اور اس کا نام حوا رکھا، اور تمام جانداروں پر اور تمام چیزوں پر ان کو اختیار دے دیا، اور خدا نے ان کے لیے ایک باغ بنایا جس کا نام باغ عدن تھا، اور خدا نے ان دونوں کو وہاں پر رکھا اور کہا کہ یہ تمام جو باغ کے درخت ہیں، جو تمام پھل ہیں، یہ تم کھا سکتے ہو، لیکن ایک درخت کا پھل نہ کھانا، جو باغ کے درمیان میں درخت ہے اس کا پھل تم نہ کھانا، بلکہ اسے چھونا بھی نہیں۔ تو ان تمام جانوروں میں جو ایک ہوشیار اور چلاک جانور تھا وہ سانپ تھا، اور ابلیس جو تھا وہ سانپ کی شکل میں آدم اور حوا کے پاس آیا، اور سانپ نے حوا سے کہا کہ کیا خدا نے تمہیں یہ تمام پھل جو اس باغ میں ہے کھانے سے منع کیا ہے؟ لیکن حوا نے کہا نہیں، ہم تمام باغ میں جتنے بھی پھل ہیں ان کو کھا سکتے ہیں، لیکن صرف ایک پھل جو باغ کے درمیان میں ہے اس کو ہم نہیں کھا سکتے، اس لیے کہ خدا نے اسے کھانے سے ہمیں روکا ہے اور کہا ہے کہ جس دن تم کھاؤ گے مر جاؤ گے۔ لیکن ابلیس نے ان سے کہا کہ تم یہ پھل کھاؤ گے تو مرو گے نہیں، بلکہ خدا کی طرح ہو جاؤ گے۔ تو حوا نے اس پھل کی طرف نگاہ کی، اور جب دیکھا کہ یہ پھل دیکھنے میں خوبصورت اور خوشنما ہے تو اس نے وہ پھل توڑا اور خود کھایا، اور کچھ اپنے ساتھی کے لیے بچا کر رکھ دیا۔ جب آدم اس کے پاس آیا تو اس نے وہ پھل آدم کو بھی کھلا دیا۔ جیسے ہی ان دونوں نے وہ پھل کھایا تو ان کی آنکھیں کھل گئی اور وہ بینا ہو گئے۔ اس کے بعد جب خدا ٹھنڈے وقت میں ان کے پاس ان سے ملنے کے لیے آیا کرتا تھا تو خدا نے آدم کو آ کر آواز دی کہ اے آدم تو کہاں ہے؟ تو آدم نے اپنے آپ کو درختوں میں چھپا لیا اور کہا کہ اے خداوند میں ننگا ہوں، میں نے کپڑے نہیں پہنے ہوئے۔ تو خدا نے اس سے کہا کیا تو نے وہی پھل تو نہیں کھا لیا جس سے میں نے تمہیں روکا تھا؟ تو آدم نے کہا کہ اے خداوند جس ساتھی کو تو نے میرے ساتھ بنایا ہے اس نے مجھے وہ پھل کھلایا۔ اس کے بعد خدا نے حوا سے پوچھا کہ اے حوا تو نے یہ کیا کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ اے خداوند سانپ نے مجھے بہلایا اور میں نے یہ پھل کھا لیا۔ تو پھر خدا نے حوا سے کہا کہ تو نے یہ پھل کھایا ہے، اس لیے میں تجھے جب تو بچہ جنے گی تو تیرے درد کو بڑھا دوں گا۔ اور آدم سے کہا کہ جب تو اپنے پسینے کی کمائی کھائے گا اور زمین پر کھیتی باڑی کرے گا۔ اور سانپ سے کہا کہ تو پیٹ کے بل چلے گا اور خاک چاٹے گا۔ تو اس طرح جو ہے وہ ان کو ان کی نافرمانی کی سزا مل گئی، اور خدا نے ان کو نکال کر باغ عدن سے باہر کر دیا۔ آپ نے دیکھا بچوں کہ جس طرح اگر ہم خدا کی نافرمانی کریں گے جس طرح آدم اور حوا نے کی تو خدا ہمیں بھی اس کی سزا دے گا، لیکن جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو خدا ہمیں مختلف نعمتوں کے ساتھ نوازتا ہے۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہم ہمیشہ خدا کے ساتھ چلیں اور اس کی فرما برداری میں آگے بڑھتے چلے جائیں۔ لیکن جب ہم نافرمان بھی ہوتے ہیں تو خدا پھر بھی ہم سے محبت کرتا ہے۔ اگر آپ پیدائش کی کتاب کو دیکھیں تو اس میں خدا نے ہمارے لیے ایک بہت عظیم کام بھی کیا کہ آدم کی نافرمانی کی سزا تو اس کو دی، لیکن اس کے لیے ایک امید کی کرن پیدا کر دی جو خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس دنیا میں پوری ہوئی۔ تو کیسی لگی بچوں آج کی آپ کو یہ کہانی؟ اور ہمیں امید ہے کہ آپ نے اس سے ضرور اچھا سبق حاصل کیا ہوگا، اور آپ ہمیشہ خدا کے فرما بردار رہیں گے اور خدا کے عظیم کاموں کو جاننے کے لیے اس کے پاک کلام کو پڑھتے رہیں گے۔ تو آپ سب جو ہیں آپ کے لیے ہماری دعا ہے کہ خداوند آپ کو ہمیشہ صحت اور تندرستی دے، اور آپ کو اپنے پاک کلام کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔
تو آئیں ہم آج کی آیت دیکھتے ہیں جو سنہری آیت ہم نے خدا کے کلام سے لی ہے. تو یہ آیت ہم نے زبور 38 اور اس کی 21 آیت میں سے لی ہے. تو آئیں اس آیت کو سیکھتے ہیں. اے خداوند مجھے چھوڑ نہ دے، اے میرے خدا مجھ سے دور نہ ہو. آمین. زبور 38 اس کی 21 آیت. تو ہمیں امید ہے کہ آج کی آیت آپ نے یاد کی ہوگی، اور والدین سے گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو یہ پروگرام دکھائیں تاکہ وہ خدا کے پاک کلام میں بڑھتے چلے جائیں، اور جو ہے وہ اپنے والدین کے بھی فرما بردار ہوں اور خدا کے بھی فرما بردار بنیں. تو نیکسٹ اگلے پروگرام میں ہم پھر ملیں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو اگلے پروگرام میں ہم پھر ایک نئی سٹوری کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تو گاڈ بلیس یو. خدا حافظ.